अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं अगर आप वाकई अल्लाह पर तवक्कुल करें तो अल्लाह पाक आपको ऐसे इनाम देता है जो दुनिया में ही नज़र आना शुरू हो जाते हैं। और सबसे हैरान कुन बात यह है कि ये इनाम सिर्फ आखिरत के नहीं बल्कि इसी ज़िंदगी में मिलना शुरू हो जाते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे अल्लाह पर तवक्कुल के वो 3 ज़बरदस्त इनामात की जो हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात की रोशनी में आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि आखिरी इनाम ऐसा है जो आपकी पूरी तकदीर बदल सकता है। मोहतरम सामीन, अगर आप भी परेशानियों, बेचैनी या खौफ में मुब्तला हैं तो आज की वीडियो ख़ास तौर पर आपके लिए है। देखिए, हम सब अल्लाह पर ईमान तो रखते हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या हम वाकई अल्लाह पर तवक्कुल, यकीन और भरोसा रखते हैं। यहाँ हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जिसने अल्लाह को पा लिया उसने सब कुछ पा लिया, और जिसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को खो दिया उसने कुछ भी ना पाया। नाज़रीन मोहतरम, आज हम वो 3 इनामात जानेंगे जो अल्लाह पर तवक्कुल करने से इंसान को इसी दुनिया में मिल जाते हैं, और ये इनाम आप अपनी ज़िंदगी के अंदर, इसी दुनिया के अंदर अपनी आँखों से देखते हैं और अपने दिलों से महसूस करते हैं कि जब इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा, यकीन और तवक्कुल कर लेता है तो फिर अल्लाह पाक उस शख्स के लिए काफ़ी हो जाता है। आज हम वो 3 इनामात जानेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, उनकी बसीरत और अक़वाल की रोशनी में। पहला इनाम दिल का सुकून है। आज का इंसान सब कुछ रखता है, पैसा, रिश्ता, स्टेटस और दुनिया जहान की सहूलतें उसे मैसर हैं, लेकिन फिर भी बेसुकून है। क्यों? क्योंकि उसने अपनी उम्मीद लोगों से लगा रखी है, अल्लाह पाक से नहीं। जहाँ हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, तवक्कुल का मतलब है दिल को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सपुर्द कर देना। सुबहान अल्लाह, जब आप वाकई अल्लाह पर तवक्कुल, यकीन और कामिल भरोसा रखते हैं तो आपके दिल से खौफ निकल जाता है, मुस्तकबिल की फ़िक्र कम हो जाती है और आपके अंदर एक अजीब सा सुकून पैदा कर दिया जाता है। नाज़रीन मोहतरम, सुकून कायनात की सबसे बड़ी दौलत है, और ये इनाम, सुकून की दौलत का इनाम उस शख्स को मिल जाता है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर खलूसे नीयत के साथ तवक्कुल और भरोसा कर लेता है। और ये सुकून आपको इसी दुनिया में मिल जाता है जब आप तवक्कुल करते हैं, और ये सुकून जो है इससे आपके दिल को भर दिया जाता है और आपके कल्ब और रूह को मुनव्वर और रोशन कर दिया जाता है। इससे बड़ा इनाम एक इंसान के लिए कायनात में हो क्या सकता है कि उसे सुकून की दौलत मैसर आ जाए। नाज़रीन मोहतरम, दूसरा बड़ा इनाम अल्लाह पर तवक्कल करने वाले इंसान को इसी दुनिया में मिल जाता है, वो इनाम है मसाइल का हल हो जाना। ज़िंदगी में मसाइल आना लाजमी है, लेकिन तवक्कुल करने वाले के लिए मसाइल ज़रा मुख्तलिफ और हट के हो जाते हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब यहाँ फरमाते हैं, मुश्किल वही है जिसमें अल्लाह ना हो, और जिसमें अल्लाह पाक हो वो मुश्किल आसान हो जाती है। जब बंदा अल्लाह पाक पर भरोसा करता है तो नामुमकिन रास्ते खुलने लगते हैं, मदद गैर मुतवक्के जगह से आना शुरू हो जाती है, मसाइल हल होना शुरू हो जाते हैं। जब इंसान अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल करता है तो अल्लाह पाक अपने उस शख्स के लिए वहाँ से वसीले बनाता है, वहाँ से इम्कानात रोशन करता है जहाँ उस शख्स का वहमो गुमान भी नहीं होता, और मसाइल खुद ब खुद आसान होना शुरू हो जाते हैं। मुश्किल चाहे कितनी भी बड़ी हो, जब बंदा अपने रब पर भरोसा कर लेता है, तवक्कुल कर लेता है, तो फिर वो मुश्किल आसान होना शुरू हो जाती है। अल्लाह पाक अपने उस बंदे के लिए वहाँ से वसाइल बनाता है जहाँ वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता।
یہ ہے اللہ رب العزت کی ذات پر توکل کرنے کا دوسرا بڑا انعام، جو پھر آپ اپنی آنکھوں سے اسی دنیا میں ملتا ہوا دیکھتے ہیں کہ آپ کے مسائل حل ہونا شروع ہو رہے ہیں، وہاں سے وسیلے بنائے جا رہے ہیں جہاں آپ نے تصور بھی نہیں کیا ہوتا۔ ناظرین محترم، یہی توکل ہے، جہاں عقل ختم ہوتی ہے وہاں اللہ رب العزت کی مدد آپ کے لیے شروع ہو جاتی ہے۔ جو لوگ اللہ پر توکل کرتے ہیں پھر اللہ پاک ان کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ ناظرین محترم، تیسرا بڑا انعام جو اسی دنیا میں آپ کو مل جاتا ہے ان لوگوں کو جو اللہ کی ذات پر توکل اور بھروسہ رکھتے ہیں، وہ تیسرا انعام ہے غیر متوقع رزق کا مل جانا۔ یہ سب سے حیران کن انعام ہے۔ ناظرین محترم، اس بات پر ذرا غور کیجئے گا۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں رزق صرف محنت سے نہیں، اللہ رب العزت کی رضا سے ملتا ہے۔ جب آپ اللہ پر مکمل توکل کرتے ہیں تو رزق ایسے راستوں سے آتا ہے جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہیں ہوتا، اور یہ چیز آپ اسی دنیا میں دیکھتے ہیں۔ جب آپ توکل کر لیتے ہیں تو پھر یہ انعام اسی دنیا میں آپ کو ضرور مل جاتا ہے کہ رزق پھر وہاں سے آنا شروع ہوتا ہے جہاں آپ نے سوچا ہوا بھی نہیں ہوتا۔ مالی پریشانیاں کم ہونے لگتی ہیں، دل آپ کا مطمئن رہتا ہے، حالات بظاہر جیسے بھی ہوں اللہ پاک آپ کے لیے وسائل ضرور پیدا کر دیتا ہے، آپ کے لیے اسباب پیدا کر دیتا ہے۔ اور قرآن مجید میں بھی ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ پاک اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ تو یہ غیر متوقع رزق کا کھلنا آپ کے لیے، یہ بھی توکل کرنے والوں کو سب سے بڑا انعام اور حیران کن انعام ملتا ہے کہ اللہ پاک ان کے رزق میں کشادگیاں کر دیتا ہے، اور کم بھی رزق ہونا تو اس میں اللہ پاک ایسی برکت ڈال دیتا ہے کہ انسان خود بھی حیران رہ جاتا ہے۔ یہ میرے رب کا سب سے بڑا انعام ہے اپنے توکل کرنے والے لوگوں پر۔ جو اللہ پر بھروسہ کر لیتے ہیں پھر اللہ پاک ان کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ رب ان کے لیے ایسے وسیلے بناتا ہے، وہاں سے رزق عطا کرتا ہے جہاں انسان گمان بھی نہیں کر سکتا۔ کتنے لوگ ایسے ہیں ناظرین محترم، مثال کے طور پر جن کے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہوتا، لیکن اللہ پاک نے انہیں ایسے مواقع عطا کر دیتا ہے جو ان کے خواب سے بھی بڑے ہوتے ہیں۔ یہ ساری بات ہے یقین کی، توکل کی اور بھروسے کی۔ جو بندے اللہ پر توکل کرتے ہیں پھر اللہ پاک جو ہے ان کے لیے وہاں سے وسیلے بناتا ہے جہاں انسان نے سوچا ہوا بھی نہیں ہوتا، اور اس کی اپنی عقل حیران رہ جاتی ہے کہ یہ میرے لیے کہاں سے آسانی پیدا کر دی گئی ہے۔ ناظرین محترم، سوچیں، تصور کیجئے کہ ہم ہر چیز پر بھروسہ کرتے ہیں، دوستوں پر، پیسے پر، اپنی پلاننگ پر، لیکن جب بات اللہ رب العزت پر آتی ہے تو ہم شک میں پڑ جاتے ہیں۔ یہ ہمارا سب سے بڑا المیہ ہے۔ لیکن جہاں حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں اللہ پر یقین کمزور ہو تو انسان ہر چیز سے ڈرنے لگتا ہے، لہٰذا ہمارا توکل، بھروسہ اور یقین کا پختہ ہونا بہت ضروری ہے۔ تب ہی آپ کو یہ توکل کرنے کے 3 انعامات اسی دنیا میں ملنا شروع ہو جاتے ہیں جب آپ خلوص نیت کے ساتھ اللہ کی ذات پر توکل کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے دل کو سکون ملے، سکون میسر آ جائے، آپ کو آپ کے مسائل آسان ہونے لگیں، مشکلات آپ کی آسان ہو جائیں اور آپ کو غیر متوقع رزق ملے جہاں آپ نے گمان بھی نہیں کیا ہوتا، وہاں سے رزق کے وسیلے بنے، تو پھر آج سے ہی ایک کام کرنا شروع کر دیں۔ ہر مشکل میں یہ کہیں کہ اللہ رب العزت میرے لیے کافی ہے اور میں اللہ پر توکل اور بھروسہ رکھتا ہوں۔ ناظرین محترم، یاد رکھیں اللہ پر توکل کمزوروں کا سہارا نہیں بلکہ مضبوط لوگوں کا ہتھیار ہے، اور جب اللہ پاک آپ کے ساتھ ہو تو پھر کوئی چیز آپ کے خلاف نہیں ہو سکتی۔ صرف اور صرف آپ کا توکل کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل وصل حق کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ایسی روح کو چھو لینے والی باتیں، حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات، ان کی اقوال کی روشنی میں ایسی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں، اور کمنٹ میں ضرور لکھیں کہ میں نے اللہ پر توکل کر لیا ہے۔
اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔